شور فن اور زیادہ خدا آپ کی عزت اور وقار میں اور اضافہ کریں. مجیب عالم صاحب, کچھ یاد ہے آپ کو آپ نے اب تک فلم کے لیے کتنے گانے گائے ہوں گے؟ مجیب صاحب, میں نے میرا خیال ہے کہ شاید ایک مہینے تک اگر سنتے رہے تو میں نے اتنے گانے گائے. نہیں نہیں, مطلب تعداد بتائیے گانوں کی. تقریباً 4,500-5,000 گانے. پانچ ہزار گانوں پہ آپ نے اتنی مری ہوئی تالیاں بجائی ہیں. وٹنی ہیوسٹن ساری زندگی 5,000 گانے نہیں گا سکتا. کچھ یاد ہے آپ کو ایوارڈز آپ کو کتنے ملے ہیں اب تک؟ مجھے الحمدللہ کافی, مطلب تعداد مجھے یاد نہیں ہے, میں نے کافی مجھے اوارڈ ملے ہیں. اچھا, اگر میں اس وقت میں اناؤنس تو نہیں کروں گا وہ گانا, چونکہ صرف مجھے ہی نہیں بلکہ پورے دنیا میں جو لوگ میوزک کو سمجھتے ہیں, جانتے ہیں, سنتے ہیں, وہ گانا ان سب کو پسند ہے. اگر میں نے بول بتا دیا تو وہ تالی بچ جائے گی. میں یہاں کھڑے ہو کے صرف وہ سننا چاہتا ہوں کہ وہ گانا ان لوگوں کو کتنا یاد ہے. وائی ڈونٹ یو سنگ دیٹ سانگ, جس کی وجہ سے آپ کو بین الاقوامی ریکگنیشن ملی تھی. میں تیرے اجنبی شہر میں ڈھونڈتا پھر رہا ہوں تجھے, مجھ کو آواز دے, مجھ کو آواز دے. میں تیرے اجنبی شہر میں ڈھونڈتا پھر رہا ہوں تجھے, مجھ کو آواز دے, مجھ کو آواز دے. میں تیرے اجنبی شہر میں پوچھوں میں تیرا پتا, لوگ اڑاتے ہیں میری ہنسی, تیری راہوں سے ہوں بے خبر, دیکھ آ کر میری بے بسی, تجھے میں دور اتنا مجبور, زخم دل کے ٹکاؤں کسے, مجھ کو آواز دے, میں تیرے اجنبی شہر میں. تجھ کو پالے گی یہ آرزو اپنے دل میں چھپائے ہوئے, قتلتیوں بھٹکتا پھروں, بوجھ غم کا اٹھائے ہوئے, دل پریشان ہے, راہ ویران ہے, ختم ہوتے نہیں فاصلے, مجھ کو آواز دے, مجھ کو آواز دے. میں تیرے اجنبی شہر میں ڈھونڈتا پھر رہا ہوں تجھے, مجھ کو آواز دے, مجھ کو آواز دے. میں تیرے اجنبی شہر میں.